बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी। आइए इनके साथ इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जो बड़ा रहमान और रहीम है, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें इल्म का रास्ता दिखाया। नाज़रीन किराम, आज मौजू है कि लाहौर में अनरेस्ट हो गया क्यों। यानी एक कालादम तंजीम तहरीक लब्बैक ने अपना मैदान सजा लिया, हुकूमत से ईट खड़का शुरू हो गया। गुज़श्ता रोज़ लाहौर में गिरफ्तारियाँ भी हुई, तोड़ फोड़ भी हुई, और ख़ास तौर पर इस वक्त अगर आप देखें तो ऑरेंज ट्रेन भी लाहौर में बंद है, मेट्रो बस भी बंद है, और शहर के मुख्तलिफ इलाक़ों में एहतजाजी मुज़ाहरे हो रहे हैं। एहतजाजी मुज़ाहरे क्यों हो रहे हैं? तहरीक लब्बैक का दावा ये है कि हमारे मुतालबात नहीं माने गए। अब ये कल क्या होगा, इससे आगे क्या बढ़ेगा और इसके मसाइल क्या होंगे, इन बातों को गुफ्तगू करने के लिए मैं आज हाजिर हूँ आपके पास। लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त है कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपनी राय का इजहार भी करें, बल्कि घंटी का बटन भी दबाएं ताकि हमारा और आपका जो राब्ता है वो मुनक़ता ना हो सके। जी नाज़रीन, लाहौर में अनरेस्ट है। लाहौर के दाखिली और ख़ारजी रास्ते बंद हैं। 500 से ज़ायद कंटेनर मंगाए गए हैं, पुलिस भी लगा दी गई है, क्योंकि तहरीक लब्बैक के कारकुनों ने ऐलान किया है कि उनकी अगली मंजिल अब इस्लामाबाद है। इस्लामाबाद कहाँ? फैज़ाबाद। फैज़ाबाद कौन सी जगह? जहाँ पहले भी इन लोगों ने धरना दिया था। और अगर वहाँ धरना दिया जाए तो फिर क्या होता है, दो जुड़वां शहर रावलपिंडी और इस्लामाबाद, फिर वो उनका आपस के राब्ते मुनक़ता हो जाते हैं, यानी अलग अलग हो जाते हैं, मसाइल बढ़ जाते हैं। और आप ये सोचें कि लाहौर में अगर रास्ते बंद हैं, मामलात ख़राब हैं, तो इस्लामाबाद में भी उसी तरह है और रावलपिंडी में भी उसी तरह। ये मुल्क के 3 बड़े शहर एक बात से, एक मामूली मसले पर जो हैं वो इंतशार का शिकार हो गए। लोग परेशान हैं, लोगों का घर से निकलना दूभर हो गया, और जो आधे घंटे के रास्ते थे वो 1.5 2 घंटे के हो गए, इसलिए कि ट्रैफिक जगह जगह वो जाम है, यानी ट्रैफिक का सिलसिला जो है उसमें रुकावट है, वो भी मुअत्तल है। तो ये क्या हुआ, क्यों हुआ? सवाल ये है कि बरसर इख्तियार लोगों को चाहिए कि ऐसी तहरीकें जो भी हों उनसे मुशावरत से मसला हल करें। तो कालादम तंजीम तहरीक लब्बैक के अहदेदारों का और उनके तर्जुमानों का दावा भी यही है कि हमने तो तय कर लिया था, हमारे साथ तो वायदा हो गया था, हमारी बातें मान ली थी हुकूमत ने टाइम मांगा था, वक्त मांगा था, हमने टाइम दे दिया था। लेकिन आज वो वक्त जो है गुजर चुका और अब वादे पूरे नहीं हुए, लिहाजा हमें मजबूरन फिर धरना देना पड़ गया। अच्छा, धरना दिया जाए, ये भी कहते हैं जमहूरियत की और जमहूरी हुकूमतों की जो है ये शान होती है कि एहतजाज होते हैं और उसे हुकूमत को बर्दाश्त करना पड़ता है, क्योंकि तनकीद और तारीफ़ दोनों चीज़ें साथ साथ चलती हैं। तो जहाँ भी कमी ज़्यादती हो वहाँ पर मामलात को मुशावरत से ठीक कर लिया जाता है, लिहाजा वो एहतजाज हो। लेकिन जब एहतजाज जो हैं वो अगर तशद्दुद की राह अख्तियार कर लें, कौमी अमलाक को नुकसान पहुँचना शुरू हो जाए, जैसे गुज़श्ता रोज़ हुआ कि लाहौर में ऑरेंज ट्रेन के 2 स्टेशन जो थे वो तोड़ दिए गए। अब ये कितनी महंगी मतलब ऑरेंज ट्रेन है जो हमारे खून पसीने की कमाई से बनी है, और अभी हम मकरूज़ हैं, हमने उसका कर्जा वापस करना है और उस पर तोड़ फोड़ शुरू हो गई। तो मसला किसका है? कौमी नुकसान है, ये कौमी अलमिया है, ऐसा नहीं होना चाहिए। मामला जो है इस नहज पे जाने से पहले ठीक हो जाने चाहिए। अब तहरीक लब्बैक का दावा ये है कि अगर आप मुतालबात हमारे तस्लीम किए थे उन पर अमल दरामद कर दें तो हम धरना ख़त्म कर देते हैं। दूसरी जानिब हुकूमत कह रही है कि नहीं, ये जो हैं ये कहते हैं कि हमारे लीडर को रिहा करें, यानी साद रिजवी को। तो साद रिजवी जो हैं उनका तो अदालती मामला है, तो वो ख़ुद ये कहते हैं, उनके तर्जुमान ये कहते हैं कि हमें उनकी नहीं, वो तो अदालती मामला है, अदालत जाने वो जाने। हमारा मामला सिर्फ ये है कि जो कुछ तय हुई थी वो ख़त्म कर दिया गया, उस पर अमल दरामद नहीं किया गया, लिहाजा ये मामला जो हैं इस नहज पे पहुँचे। अब मसला क्या है? मसला ये कि शहर लाहौर के दाखिली और ख़ारजी रास्ते बंद हैं। मुख्तलिफ़ जगह 500 से ज़ायद कंटेनर जो हैं वो लगा कर रास्ते बंद कर दिए गए। मसला यही है कि कोई बलवा ना हो, इसी तरह कल की तरह के हंगामे ना हो, आग ना लगे, तोड़ फोड़ ना हो। यकीनी बात है कि जो हमारे कानून नाफिज करने वाले अदारे हैं उनकी ये जिम्मेदारी है, वो अपना काम कर रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ भी तो जिम्मेदारी है कि जहाँ इंतशार पैदा हो रहा है, जो एहतजाजी हैं, जो आपके जमहूरियत का हुस्न है वो बैठे हुए हैं, उनकी बात भी तो सुननी चाहिए। उनकी बात कौन सुनेगा? अब दोनों ने एक दूसरे को चैलेंज कर दिया। हुकूमत कहती है कि हम आपके टारगेट फैज़ाबाद आपको जाने नहीं देंगे,
یعنی اسلام آباد کی طرف نہیں جانے دیں گے۔ اسلام آباد کی اطلاعات بھی یہی ہیں کہ راول پنڈی اور اسلام آباد جو چوک ہوا ہے، وہاں ٹریفک کا نظام بھی سارا درم برم ہوا ہے، لوگ پریشان ہیں، لوگ بد دعائیں دے رہے ہیں۔ کس کو؟ دونوں پارٹیوں کو، حکومت کو دے رہے ہیں کہ وہ انہوں نے مسئلہ حل نہیں کیا، اور ان کو کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ سڑکوں پہ آگے کر کے عوام کی مصیبت اور مشکل کا ذمہ بنے ہیں، یعنی ذمہ دار بن گئے ہیں۔ تو ظاہر ہے دونوں کے لیے تو ایسا تو نہیں ہونا چاہیے۔ مسئلہ یہ ہے کہ کل جب لاہور میں توڑ پھوڑ ہوئی اور اس کے بعد 50 افراد کی گرفتاری بھی ہوئی، اور اس میں قانون نافذ کرنے والوں کو بھی زدوکوب کیا گیا احتجاجی کارکنوں کی طرف سے۔ اب سوچنا کیا ہے؟ سوچنا یہ کہ مملکت ہماری، املاک ہماری، قومی املاک اجتماعی مفادات کے لیے، اور اس کو نقصان پہنچا رہے ہیں کون؟ ہم۔ اور روک کون رہا ہے؟ ہم، یعنی فورسز میں بھی ہمارے بچے ہیں، ہمارے بندے ہیں، ہمارے رشتے دار ہیں، اور دوسری جانب بھی ہمارے ہی ہیں جو تحریک لبیک کے نام پہ ہیں۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ چونکہ ہمارے ساتھ جھوٹ بولا گیا، ہمارے ساتھ فراڈ ہوا، لہٰذا ہم اس کا بدلہ لیں گے۔ ہم جب تک مطالبات منظور نہیں ہوں گے، عمل درآمد نہیں ہوگا، منوان جو طے ہوا تھا، اس وقت تک ہم سڑکوں سے باہر نہیں جائیں گے، اور پورے پاکستان سے ٹولیوں کی شکل میں لوگ فیض آباد پہنچیں گے۔ حکومت اپنا پورا زور لگائے۔ وزیر اعظم پاکستان بھی لاہور میں ہیں، کہتے ہیں کہ وہ آئے ہیں گورنر پنجاب ان سے پوچھنے کہ جی ایس ٹی پلس کا کیا بنا، یا وزیر اعلیٰ سے پوچھنے کہ جی وزیر اعلیٰ صاحب لاہور میں ایک الیکشن ضمنی ہونے والا ہے 133 میں قومی اسمبلی کا، تو اس کی نگرانی کرے، اور معاملات کیسے ہیں، آپ کے ترقیاتی کاموں کا کیا حال ہے۔ لیکن کہنے والے یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، وزیر اعظم صاحب اسی لیے آئے ہیں کہ انریسٹ جو ہوا ہے اس کا کوئی ازالہ کیا جائے، کوئی ایسا فارمولہ بنایا جائے کہ یہ سلسلہ ختم ہو جائے انریسٹ، اور بات آگے بڑھے اور معاملات جو ہے سدھر جائیں۔ لیکن بظاہر نہیں لگ رہے ہیں، اس لیے کہ جو ٹائم تھا وہ گزر گیا۔ اب دونوں نے ایک دوسرے کو چیلنج کر دیے، دونوں کی ضد کہہ لیں، انا کہہ لیں، یا معاملات کو کہہ دیں کہ جی ہم اپنا حل چاہتے ہیں اپنی مرضی کا۔ دونوں اپنی اپنی جگہ، یعنی سب بندی دونوں جانب سے ہو گئی ہے۔ حکومت نے اپنے انتظامات کر لیے ہیں کہ وہ کہتے ہیں ہم نہیں جانے دیں گے فیض آباد، یہ کہتے ہیں ہم جائیں گے اور ہر قیمت پہ جائیں گے۔ کیوں؟ کہتے ہیں کہ جی ہم نے توہین رسالت کرنے والے کے خلاف احتجاج کیا تھا، اور ہم نے اپنے مطالبے میں یہ کہا تھا کہ فرانس کے سفیر کو واپس بھیج دیا جائے۔ وزیر داخلہ نے کہہ دیا یہ نہیں ہو سکتا، یعنی 6 ماہ کے بعد کہہ دیا یہ نہیں ہو سکتا۔ بات اجتماعی مفاد کی ہونی چاہیے تھی۔ وزیر داخلہ کو بھی سنگل آؤٹ مسئلے کو نہیں کرنا چاہیے تھا، کہ وہ کسی بھی ملک کا سفیر بھیجنا اتنا آسان کام نہیں ہے، نہ اس سے تعلقات ختم کرنا جو ہے وہ اتنا آسان کام ہے، اور خاص طور پہ یورپ کا ایک اہم ملک ہے فرانس، اور اس حوالے سے، اور وہاں پہلے بھی اسلاموفوبیا کی بڑی بیماری پھیلی ہوئی ہے، وہ ڈرے ہوئے ہیں کیونکہ وہاں اسلام بڑی تیزی سے پھیل رہا ہے۔ اسلام ایک حقیقت ہے، اس سے کون انکار کر سکتا ہے؟ جتنی فلاح و بہبود کی باتیں اسلام میں، اس میں دوسری جگہ نہیں ہے۔ اب جو ہمارے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی تو اسلام کے نام پہ بیٹھے ہیں، تحریک لبیک والے، کالعدم تنظیم ہے، حکومت نے کالعدم قرار دے دیا، ان کی سرگرمیوں کا روک دیا جائے، ان کو بند کر دیا جائے، ان کے لیڈر کو پابند سلاسل کر دیا۔ لیکن معاملات تو نہیں صحیح ہوئے۔ معاملات صحیح ہوں گے کیسے کہ تاریخ دونوں ہاتھ سے بچتی ہے۔ دونوں کو اپنی اپنی جگہ سے ایک قدم آگے بڑھنا ہوگا ایک دوسرے کی طرف۔ تب کیوں؟ ملک ہمارا، یہاں کے املاک ہماری، یہاں کے لوگ ہمارے، ہر چیز ہماری ہے، تو ہمیں اپنی چیزوں کا اجتماعی طور پہ حفاظت کرنی ہے۔ حفاظت کیسے ہوگی؟ کہ حکومت جو ہے وہ ایسا راستہ نکالے کہ ان کا احتجاج ختم ہو جائے۔ کیوں؟ یہ احتجاج اگر شہر شہر گلی گلی پھیلا، کیوں کہ تحریک لبیک ہے اور اس کا نعرہ ہے لبیک یا رسول اللہ، اور رسول اللہ آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تو ہماری آپ کی سب کی جانیں قربان ہیں، اور ایک دفعہ کیا ہزاروں جانیں ہماری قربان۔ تو یہ جب مسئلہ جب ہوتا ہے تو کہتے ہیں، وہ کہتے نہیں بلکہ حقیقت ہے، مذہب، زبان اور رنگ، جب ان بنیادوں پر کوئی چیز تحریک چلتی ہے تو اس کے حالات بہت خراب ہوتے ہیں۔ دنیا میں دیکھ لیں آپ، دنیا سے ہی ہمیں سیکھنا چاہیے۔ تو یہ معاملہ اچھا نہیں ہے، ہم چاہتے ہیں کہ اس کا حل نکل آئے۔ حکومت کی بھی ذمہ داری ہے، فورسز نے لا اینڈ آرڈر کو مینٹین کرنا ہے، لیکن کس کو نقصان ہوگا؟ ہمیں نقصان ہوگا، دونوں جانب سے، تینوں جانب سے ہم اپنی دھرتی پہ اپنا نقصان کر رہے ہیں اور دنیا کے لیے تماشا بنے ہوئے ہیں۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے عنوان کے ساتھ۔ آپ سے ایک ہی درخواست، INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اپنی قیمتی رائے کا بھی اظہار کریں، اور گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں۔ خدا آپ کو سلامت رکھے، پاکستان کو ترقی اور خوشحالی سے ہمکنار کریں، اور اس معاملے کو
کسی خوش اسلوبی سے حل کرا دے۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتا ہوں، اللہ نگہبان۔